अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, कश्मीर लाइव में आप सभी का खैर मकदम। मैं हूँ आपकी मेज़बान शेख सहर। आइए नज़र डालते हैं आज की सुर्खियों पर। NIA के छापों ने कुछ अफराद पर जर्नलिस्ट के घर, मीडिया हाउस, चैरिटी हाउस और इंसानी हुकूक के एक कारकुन के घर पर हमला किया है, जिसने वादी कश्मीर में मुख्तलिफ हलकों की तरफ से कड़ी तनकीद की दावत दी है। महबूबा मुफ्ती ने इल्ज़ाम लगाया कि NIA BJP की पालतू जानवर एजेंसी बन गई है। हुकूमत हिंद ने ज़मीनी कवानीन के बारे में मुतल्ला करने के एक दिन बाद हिंदुस्तान के किसी भी शहरी को जम्मू व कश्मीर में अराजी खरीदने की राह हमवार कर दी। नेशनल पैंथर्स पार्टी के सरपरस्त प्रोफेसर भीम सिंह ने कहा कि अगर वो अदालत उज़्मा के बैनुल अक़वामी अदालत इंसाफ के दरवाजे खटखटाएंगे, हिंदुस्तान की तरफ से उनकी दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई। सरजान बरकाती को 4 साल बाद हिरासत से रिहा किया गया। हुकाम ने बताया कि मंगल की शाम वस्ती कश्मीर के जिला बडगाम के मंछो के अरबाग इलाके में फोर्सेज और अस्करियत पसंदों के माबैन होने वाले एक इनकाउंटर में 2 जंगजू मारे गए हैं। जम्मू व कश्मीर पुलिस ने आज ही के कहा कि रवां साल 8 अस्करियत पसंदों ने पूरे कश्मीर में बराए रास्त मुकाबलों में हथियार डाले थे, जिनमें से 5 हथियार डालने वाले सिर्फ अक्टूबर के महीने में हुए थे। इधर शुमाली कश्मीर के हंदवाड़ा में एक फौजी अफसर ने इंसानियत की बुनियाद पर एक बहरे और गूंगे लड़के को अपनाया है और इसके बाद इसकी तालीम और अद्वियात की जिम्मेदारी भी कबूल की है। अगर ज़रूरत हो तो लड़के के साथ कश्मीर से बाहर सलूक किया जाएगा। इधर गुज़िश्ता हफ्ते शुमाली कश्मीर के सोपोर के कस्बे में दरियाई जहलम में छलांग लगाकर एक लड़के ने मुबैना तौर पर खुदकुशी की थी। उसे आज 7 दिन बाद जहलम से बाहर निकाला गया है। ज़राया ने इंकशाफ किया कि कौमी तहकीकाती एजेंसी श्रीनगर में 4 मुख्तलिफ मकामात पर छापा मार रही है। सदर नाम बराए नामजद इमरान मुर्तज़ा की सरबराही में खनमो सनती स्टेट से ताल्लुक़ रखने वाले यूनिट होल्डरों के एक वफद ने चीफ इंजीनियर PDD से LT के ऐलान करदा बहाली पैकेज के मुताबिक डिमांड चार्जेस को माफ़ करने की दरख्वास्त की है। सन्नती सरगर्मियों के अहिया के लिए गवर्नर। इधर शुमाली कश्मीर के ज़िला बारामूला में सोपोर के कस्बे और इसके आसपास ट्रैफिक की नकलो हरकत करने के सरका करने वालों के गिरद नाक सख्त कर दी गई। कौमी तफ्तीशी एजेंसी NIA ने बुध की सुबह शुमाली कश्मीर के बांडीपोरा जिले के ब्रार गांव में एक हुर्रियत कारकुन के रिहायशी मकान पर छापा मारा। सुंदरबनी में पुरअसरार हालत में दुकानदार को मुर्दा पाया गया। जिला पुंछ में तरकंडी के इलाके में बालाकोट में लाइन ऑफ कंट्रोल LOC के साथ हुए एक धमाके में आर्मी का एक शख्स और बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स BSF के एहलकार जख्मी हो गए। डिप्टी कमिश्नर पुलवामा डॉक्टर राघव लिंगर ने आज नीट में टॉप 5 स्कोर को UE के टॉपर बासित बिलाल खान समेत एजाज से नवाजा, जिन्होंने नीट 2020 इम्तिहान में 99.98% हासिल किए। कांग्रेस ज़मीन और मुलाजमतों के लिए आईनी और कानूनी हिफाजती इक़दामात के साथ मुकम्मल रियासत की बहाली के लिए जदोजहद तेज करेगी। बुध को आल पार्टी हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने जम्मू व कश्मीर में नए ज़मीनी कवानीन के खिलाफ 31 अक्टूबर को मुकम्मल शटडाउन का मुतालबा किया है। इधर शिवसेना ने बुध के रोज पूछा कि कुछ नौजवानों को आर्टिकल 370 को मनसूख करने के बावजूद श्रीनगर के लाल चौक पर पुलिस ने कौमी परचम लहराने से क्यों रोका। कौमी तहकीकाती एजेंसी NIA ने बुध की सुबह वादी कश्मीर में 10 अलग अलग मकामात पर छापे डाले। ज़राए के मुताबिक NIA ने पुलिस और CRPF एहलकारों के हमरा बुध की सुबह श्रीनगर की प्रेस कॉलोनी में वाक़ा अंग्रेजी रोजनामा ग्रेटर कश्मीर के दफ्तर के अलावा 3 सीनियर सहाफ़ियों की रिहाइश गाहों पर छापे डाले।
PDP صدر اور سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی نے قومی تحقیقاتی ایجنسی NIA کی طرف سے معروف حقوق انسانی کارکن خرم پرویز اور روزنامہ گریٹر کشمیر کے دفتر پر چھاپوں کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ NIA بھارتیہ جنتا پارٹی کی پالتو ایجنسی بن کر اختلاف رائے رکھنے والوں کو ڈرا دھمکا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ حکومت ہند کی طرف سے آزادی اظہار و اختلاف رائے کا گلا دبانے کی ایک اور مثال ہے۔ پولیس نے ضلع پونچھ میں جنگجوؤں کی ایک کیمیا گاہ کو تباہ کر کے بھاری مقدار میں اسلحہ گولہ بارود برآمد کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ SSP پونچھ رمیش اگروال نے بتایا کہ ایک مصدقہ اطلاع ملنے پر پولیس اور فوج کی RR کی ایک مشترکہ ٹیم نے ضلع پونچھ کے منڈھر کے کلابن علاقے کے جنگل میں منگل اور بدھ کی درمیانی شب تلاشی آپریشن شروع کیا۔ ماچھو بڈگام میں فوج اور فورسز اور جنگجوؤں کے مابین شبانہ جھڑپ جیش کمانڈر مقامی ساتھی سمیت جاں بحق، رہائشی مکان مکمل طور پر تباہ، تعرفین کے مابین گولی باری میں ایک فوجی اہلکار بھی زخمی، علاقے میں آپریشن ختم۔ ماچھو بڈگام جھڑپ میں غیر مقامی جیش کمانڈر مقامی ساتھی سمیت ہلاک ہو گیا۔ IGP کشمیر رواں ماہ میاں نوجوانوں سمیت امسال 8 مقامی نوجوان نے ہتھیار ڈال کر خود سپردگی کی۔ مقامی جوانوں کی جانب سے خود سپردگی کا بڑھتا رجحان خوش آئندہ قدم۔ شہر سری نگر میں سیکیورٹی فورسز کا نیٹ ورک مضبوط۔ سری نگر اور بانڈی پورہ سمیت 10 مقامات پر NIA کی چھاپہ مار کارروائیوں اور تلاشیاں متعدد متناسب دستاویزات اور الیکٹرانک آلات ضبط، مزید تحقیقات جاری۔ NIA ترجمان محض ایک دن کی خاموشی کے بعد لائن آف کنٹرول پر ایک مرتبہ پھر سے برصغیر کے 2 ایٹمی طاقتوں کے درمیان اس وقت کشیدگی دیکھنے کو ملی جب دونوں ممالک کی افواج نے ایک دوسرے کی چوکیوں کو نشانہ بنا کر شدید گولہ باری اور مورٹر شیلنگ کی۔ اسی دوران پاکستان نے الزام عائد کیا کہ بھارتی فوج نے ایک بار پھر لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کرتے ہوئے شہری آبادی پر بلا اشتعال فائرنگ کی۔ وادی کشمیر میں طویل موسم خشک رہنے کے نتیجے میں شہروں گاؤں لوگ کوئلہ بنانے میں مصروف عمل ہے، جس کے نتیجے میں آب و ہوا آلودہ ہوتا جا رہا ہے اور ہر طرف دھواں ہی دھواں نظر آ رہا ہے۔ خاص کر جنوبی کشمیر کے مختلف علاقوں میں یہ کام گزشتہ کئی ماہ سے جاری ہے۔ کرنٹ نیوز آف انڈیا کے مطابق وادی کشمیر میں موسم سرما قریب آنے کے ساتھ ہی شہروں گاؤں میں لوگ درختوں کی سوکھی ٹہنیوں اور دیگر سوکھی لکڑیوں سے کوئلہ بنانے میں مصروف ہے۔ غریب بچوں کو سپر 30 کے پروگرام کے تحت نیٹ امتحان تک رسائی دینے کی پہل، کشمیر میں غیر سرکاری آرگنائزیشن سرگرم عمل، دوسرے گروپ کو تیار کرنے کے لیے کوششیں شروع۔ کورونا وائرس کے دنیا بھر میں بڑھتے پھیلاؤ کے بیچ ماہرین کا کہنا ہے کہ کورونا وائرس سے بچنے کے لیے اٹھائے جانے والے حفاظتی انتظامات جیسے ماسک پہننا، سماجی دوری اور ہاتھوں کو دھونے جیسے اقدامات ویکسین آنے کے بعد بھی برقرار رہیں گے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ویکسین 100% مفید نہیں ہوگی۔ موسم سرما شروع ہوتے ہی شہر سمیت شمال و جنوب میں بجلی کی آنکھ مچولی سے ہاہاکار۔ امتحانات میں شامل ہو رہے طلبہ مشکلات میں، محکمہ بجلی پر لگایا مستقبل طاری کرنے کا الزام۔ ادھر ضلع اننت ناگ شانگس روڈ، اننت ناگ پہلگام روڈ، ہانجی دنتر مالا پورہ روڈ، ہرناگ پشواڑا دنتر روڈ، اننت ناگ سپن روڈ، اننت ناگ ڈورو روڈ، منہگال میر بازار روڈ اور دیگر لنک روڈ پر اپنے گائے خانوں سے نکلنے والے گوبر اور دیگر گندگی سڑکوں پر ڈال دیتے ہیں، جس کے نتیجے میں لوگوں کو، عام انسان کو شدید پریشانی لاحق ہوتی ہے، جبکہ اس سے کئی طرح کی بیماریاں پھوٹ پڑنے کا اندیشہ ہوتا ہے۔ کشمیر ٹریڈ الائنس کے صدر اعجاز
شہدا نے ایمنسٹی اسکیم کے تحت ٹیکس کی ادائیگی اور اس کی وصولی میں توسیع کا مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایمنسٹی اسکیم کا دائرہ مدت مارچ 2021 کے اختتام تک بڑھایا جائے اور اس کے علاوہ جی ایس ٹی 3B داخل کرنے کی تاریخ میں توسیع کی سفارش کی جائے۔ آج کی سرخیاں اختتام پذیر۔ دیجیے اپنی میزبان کو اجازت، کل پھر سے ہوگی ملاقات، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔